كدري كدري سابلو كدري منها كدري منها منها ها منها اكتر كدري كيا نامسكا اي كيا نامسكا شل مشل يا عائشة اے کورو جاؤ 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 اور بچہ کدھر ہے سب کو بلاؤ نا ایک ہے ایک ہے او منہا کے لے کے آؤ منہا کدھر ہے خلاص خلاص اوکے صحیح نہیں ہاتھ کھلاؤ سب لوگ ہاتھ کھلاؤ ہاتھ کھلاؤ سب لوگ ہلو ہلو ہاؤ یو فائن فائن اوکے ہاتھ کھلاؤ عبد الرحمن ہاتھ کھلاؤ لائک دیٹ اے اوکے اوکے گڈ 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 اوکے سب لوگ سب لوگ ہائی کرو ہائی کرو سب لوگ ہائی کرو ہائی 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 سب لوگ ہائی کرو ادھر جاؤ جبیر جبیر ادھر آؤ ادھر آؤ تم ادھر جاؤ رہے یار اے اور دوسرا بچہ آ گیا سودان کا اے سودان کا بچہ ہے محمد اے سودان کا بچہ اس کا نام ہے ابسات اوکے بھائی گو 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 ادھر جاؤ فرنٹ سے جاؤ فرنٹ سے جا کے تم لوگ کھیلو ابھی جاؤ ادھر جاؤ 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 ادھر ادھر ای وا ادھر جاؤ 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 بھاگو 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 ادھر ادھر بھاگو بھاگو گو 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 لے اوکے